بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين والعاقبة لأهل التقوى واليقين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله يؤتكم كفلين من رحمته. صلوات respected المؤمنين and المؤمنات. Tonight is the night of birth of our second Imam, Sibt al-Akbar, Imam Hassan al-Mujtaba, Salamullahi alayhi. I congratulate you at this auspicious occasion of birth night of our Quran al-Natiq and second Imam. May Allah give you ajr, reward for this beautiful evening, celebration of birth anniversary of our second Imam. One of my brothers visited me 8 years back, and he asked me, one of the ulama, one of the scholars of our Muslim brothers, Imam, he asked me, Doctor, this bid'ah should get stopped to celebrate the birth anniversaries of your imams. Time has passed, and once he invited me for birth anniversary of his son. I went there and I prayed for his son and for himself. Then I asked, Maulana, can I question you today? Celebration of your son's birth night is okay, and the celebration of sons of prophets' night of birth is bid'ah. What kind of religion is this? Alhamdulillah, he changed his mind, and now he is one of the lovers of Ahlul Bayt. Salamullahi alayhim ajma'in. Celebration of birth anniversaries, even for us, a 90 years old guy can celebrate his birth anniversary, no problem. It's okay in Sharia. But it is highly recommended to celebrate the birth anniversaries of infallible personalities, because that is the footstep left by Prophet and Imams for us. And that shows loyalty of us toward our Imams, that we don't forget them in their joys and in their sorrows. We share in their entertainments and in their condolences. That is the proof of loyalty which, Alhamdulillah, you are providing after that much time has passed, but you are still with your Imams and you love your Imams. Let me here share with you one of the lessons which we may get from lifestyle of our second Imam. His lifestyle most probably is famous among the community, that is sulh. Sulh. Sulh means agreement. Sulh means musalahat. Sulh is against fighting. Sulh is message of peace. Sulh is also correction of others. This is sulh. Sulh is from salahiyat.
capability, if you are capable for something. The offer of sulh was not by Imam Hassan. Make note of that. It was offered by ruler of Syria, ruler of Sham. It was not, Imam did not offer the sulh. Sulh was offered by Hakim al-Sham and Imam accepted it. So why it is not called sulh Hakim al-Sham? Why it is titled sulh Hassan? Because the Hakim al-Sham did not have salahiyat to be titled as Muslim. This capability is in the son of Ali and Batul. That is why it is sulh Hassan. Other message which we can get is the follower of sulh Hassan should not fight with each other or among one and other. Our community should have get lesson from our second Imam. How he is making patchup with the killer of his father due to safety of rules and regulations of Islam. So how come we can fight with each other? If he is making sulh with Hakim al-Sham after witnessing that much bad character and oppression, he is trying to save the community. For the sake of community, we are not supposed to fight. This is second lesson which we can get. Third lesson. Whenever the Imam's birth anniversary comes, we can ask that Imam the gift of Eid. This is a tradition which was in Najaf. I learned from one of my teachers. He told me whenever the lifestyle, whenever the date of birth of any infallible personality comes, you ask that Imam gift of Eid, which we say Eid. Tonight is Eid night. It's big Eid for us, alhamdulillah. What kind of Eid we can ask from our Imam? We can ask from Imam, oh Imam, you have nafs-e zakiyah. You are zaki. You are salih and muslih Imam. You are handsome, Hassan Imam. You are Tayyib and Tahir Imam. We urge you, make us characterful in our life. Protect our generation. This is the Eid which we can get from our Imam. Fourth important issue which we can learn, the message of that infallible personality. One of the messages Imam says, I found the treasure of sayings of Imam Hassan, and when I wrote them, it is more than 700 pages, only the sayings of Imam Hassan alayhi salam. Near about equal to Nahjul Balagha, only the sayings of Imam. Let me share with you one saying of Imam. Imam said, Halakul mar'i fi thalas. If someone has three habits, you are supposed to title him or her as dead body. While they have soul in their body. But your Imam says, title them dead bodies. What kind of these habits? Number one, al istikbaru. Wal-hasadu, number two. Wal-hirsu, number three. Do not become rude, otherwise you will be dead body on the surface of earth. Israel, angel of death, does not have to come and take the soul out. According to second Imam, the person who is rude is dead, number one. Al-kibr, istikbar and kibr. As we have in Persian poetry,
تکبر عزازیل را خار کرد به زندان لعنت گرفتار کرد. Do you know how much piety Iblis got? You cannot even imagine. You cannot even assume. You cannot have computer to count and calculate the virtues and pieties of Iblis, Shaitan. Whatever you can assume and think, his worship was more than that. But all of his worship was rejected due to rudeness. Aba wastakbara wa kana min al kafirin. He denied Allah and he showed rudeness. This is number one. On the day of judgment, you know, the rude people will be brought, will come on the day of judgment out of their graves like the dhar, fi surati dhar. What do you say? Ants? Ant? Ants? Yes. Insects, like insects. The people will rub them. When Allah will get free from all people, then Allah will ask, where are you, O rude people? Now I want to take care of you. This kind of insult, this kind of humiliation will be there for rude people. Aba wastakbara wa kana min al-kafir. Number one, Imam says, do not have rudeness in your life. Number two, do not have al-hasad. Hasad, jealousy. Believe me, this jealousy is like diabetes. Diabetic person, there is no mark on his face that he is or she is diabetic. It is hidden disease. Jealousy is also hidden disease. Yes. In initial stage, even you cannot believe that you have diabetes. You cannot believe that you are jealous. But you are there. About jealousy, our Imam says, Allah does not need to burn him or her into hell. He or she, himself or herself, will burn someone before going into grave. This world will become Jahannam for those who are jealous. أَمْ يَحْسُدُونَ النَّاسَ عَلَى مَا آتَاهُمْ. Allah praises Ahlul Bayt and questions from Bani Umayyah, what else you have against Ahlul Bayt besides jealousy? Jealousy is the virasat of Bani Umayyah, not virasat of Ahlul Bayt. None of the followers of Ahlul Bayt should show the jealousy. Wal-hirs. Imam says, do not have greed. Yes, greed is okay in two things. Greed is okay in earning the knowledge. Greed is okay in earning the reward. Become greedy for prayer. Become greedy for knowledge. Become greedy for character. Do not become greedy for your belly, for your stomach, for your this world. Become greedy for hereafter. In Quran, Allah says, O Prophet, you are also haris, greedy for the bakhshish, maghfirah, forgiveness of your nation. See, this is okay. Let me finish my humble talk. Imam says, do not have rudeness. This is the message of Imam Hassan. Do not have jealousy, do not have greedness. Why? Imam gives us the logic as well. Which and why? As our youth, they say, we need which and why. Each and everything, we should have the answer. Why? Why prayer? Once I was invited by youth, and there were a lot of whys. After 100 whys, I said, why you are here? They said, we got answer, thank you. See, if you are in this world,
You should also answer why you are here. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Imam says, do not have rudeness because Iblis was kicked out due to rudeness. Do not have jealousy because real brother Qabil is killing Habil, his real brother, due to jealousy. Do not have greed because Adam left Jannat due to greed. Do not have these three things. The last message, fifth and last point of tonight is Imam Hassan Salamullahi Alayhi in his life brought all belongings of his home thrice in the life, three times in the life, out of his home. And he asked the poor people, O needy people, today come and take 100% stuff of my home. Three times in his life. He brought all the stuff of his belongings of the house outside. And he said, needy people, get all these three times in his life. We don't request you to do so. Because you cannot become imam. You are ghulam. We are ghulam. There should be difference between ghulam and imam. Imam can give all the belongings. We cannot. But at least we should be generous in the following of our second imam. As one of his trainers once stopped him, Imam, we do not have anything to eat for tomorrow. And whoever comes, ask you something, favor, you give whatever you have in your tray. We don't have anything to eat tomorrow. Imam says, Allah is alive, who gave us this and will give us tomorrow. See, this lesson, our youth, our sisters, our brothers, our elders of the community, congregants, can take this message from Imam. When this trader of Imam asked him, why you do not control your hand, O Imam? You understand? Control the hand. As our community, sometimes they control the hand. Yes. They don't give anything in the way of God. They are very good controllers. Yes. Yeah. They should become banker, believe me. And these window, you know, these window girls, window ladies, they even laugh if you take 10,000, if you take 20,000, 100,000. They never complain. Out of their home, out of their hands, money is transferring, but they don't complain. They don't get mad. Believe me, I and you are like window person. This property belongs to Allah subhanahu wa ta'ala. Do not make fun of needy people. Do not make fun of mosque. Do not make fun of your congregation. Because this is Allah's property. We are like a window person. The last point of tonight is this trader ask him, oh Imam, why you do not control? Why do you do not lose? Why you do not lose your generosity? Why you control? Do not control your hand from giving. You give everything in the way of Allah. You don't control your hand from giving. Imam said, because I feel fear. If I control my hand, maybe he will control his head. If you understood this in the way of God, do not become stingy. Do not become miser. Become generous. Allah took oath, he's not going to burn that hand into hell. The hand which will be generous toward the good deeds, toward the مخلوق الخالق.
May Allah give me and you capability to follow the footsteps of Imam Hassan al-Mujtaba, salamullahi بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير معين. قال الحق سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا بالله ورسوله. مؤمن مؤمنات آج شب ولادت سبت اکبر سید الزکی الرضی المرضی سبت اکبر الحسن المجتبی سلام اللہ علیہ وسلم. اور میں ایک ایسی آیت پڑھ رہا ہوں جو انشاءاللہ غیر مانوس ضرور ہو. یہ تو نہیں کہتا کہ نئی آیت ہے ایک ساتھ پڑھ رہے تھے وہ عادت ہوتی ہے کہ میں آج نیا نقطہ پیش کر رہا ہوں. کہ میں آج نئی آیت پڑھ رہا ہوں. اتفاق سے میں بھی بیٹھا تھا. میں نے کہا کہ ابھی ابھی نازل ہوئی. تو یہ ایک اچھوتا ٹاپک ہے اور یہ غیر مانوس آیت ہے. اس کو ذرا سن لیجئے. یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو اتقوا اللہ اللہ سے ڈرو. اب دیکھیں اس کے مترادف جملے قرآن کے آپ نے بہت سنے ہیں. وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ ہمیشہ آپ سنتے رہتے ہیں بچپن سے. اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. ٹھیک ہے. یہ بھی آپ سنتے رہتے ہیں. وَابْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ وسیلہ تلاش کرو. آپ نے اس قسم کے جملے بہت سنے مگر یہ جملہ عجیب ہے. اے ایمان والو تقوی اختیار کرو وآمنوا باللہ ورسول اور مجدد ایمان لاؤ اللہ اور رسول پر. یہ وآمنوا برسول ہی کا مطلب یہ ہے کہ بہت سارے لوگ جو ایمان لا چکے ہیں وہ دل سے رسول کو نہیں مانتے ہیں حالانکہ وہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھ رہے ہیں. حکم ہو رہا ہے مجدد ایمان لاؤ یعنی منافقت کو چھوڑ کے ایمان لاؤ. تو بارے الہ تو کیا دے گا اگر منافقت چھوڑ کے ایمان لائیں منافقت کو دور رکھ کے ایمان لائیں. تو فرماتا ہے یؤتکم کفلین من رحمتہ اللہ تمہیں اپنی رحمت کے دو ٹکڑے دو ایسے ٹکڑے کر کے دے گا کہ جو 49 اور 51 نہیں بلکہ 50-50 ہوں گے. جب حضور سے پوچھا گیا تو فرمایا رحمت ہوں میں ٹکڑے ہیں حسن و حسین. تو پتہ چلا حسن مجتبی کا جشن کوئی منافق نہیں منا سکتا. اس لیے کہ یہاں تو مسلمانوں کو سوکال مسلمانوں کو دور کر کے کہا ہے کہ حسن و حسین کی رحمت تب ملے گی اگر مجدد ایمان لاؤ اگر زبان کے ساتھ دل مل جائے تو حسن و حسین ملتے. یہ جو لوگ پوچھتے ہیں کہ حسن و حسین کا ذکر قرآن میں کہاں ہے یہ ان کے لیے میں ثبوت دے رہا ہوں کہ آپ حضور کی رحمت کے دو ٹکڑے دکھا دیجئے جو ایکول ہوں. دیکھیے کفل کفل سمجھتے ہیں کفل یہ کفیل آپ جانتے ہیں جو عرب کنٹریز میں رہے کفالت ہوتی ہے کفیل ہوتا ہے فلاں صاحب میرے کفیل ہیں. کفل کہتے ہیں بالکل مساوی ٹکڑے توجہ فرمائیے گا جن میں ذرا سا بھی ٹھول نہ ہو بالکل مساوی ہو. اب میں سمجھا ہوں نبی نے کیوں کہا الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ حسن و حسین دونوں جوانان بہشت کے سردار ہیں. جتنے بڑے سردار حسن ہیں اتنے بڑے سردار حسین ہیں. اور عجیب بات یہ ہے اس کفلین کو واضح کرنے کے لیے سادات کرام کے دوسرے صاحبزادے کا سبط اصغر کا کوئی نیا نام ہی نہیں رکھا گیا. حسن کہتے ہیں بڑے خوبصورت کو حسین کہتے ہیں چھوٹے خوبصورت کو.
النبي الصلاة. اللہ آپ کو سلامت ہے. اب سمجھ میں آئی بات, یہ کفلین کا وزن ہے, یہ ذرا سمجھئے گا, یہ کفلین تثنیہ ہے ڈول, جس کو آپ انگلش میں کہتے ہیں ڈول. یہ یا سنسکرت میں ہوتا ہے اور یا عربی میں ہوتا ہے, اور کسی زبان میں, پوری دنیا کی جتنی زبانیں ہیں 365 کے لگ بھگ جو زبانیں آج رائج ہیں دنیا کے اندر, ان میں سے کسی زبان کے اندر بھی, ویسے لہجے تو 1000 سے زیادہ ہیں, 365 تو زبانیں ہیں باقاعدہ جو آرگنائز, جن کی ڈکشنریز باقاعدہ لائبریریز میں, ان میں سے سوائے سنسکرت کے اور سوائے عربی کے آپ کو ڈول کا صیغہ نہیں ملے گا. تثنیہ کسی اور لغت میں ہے ہی نہیں, یا یہ عربی میں ہے یا سنسکرت کے اندر ہے بس. تو ڈول کا صیغہ یہ ہوتا ہے کہ دو, دیکھیے یہ دو ہے, جیسے کفلین دونوں برابر ہیں. توجہ رکھیے گا, اب سمجھ میں آ گئی کہ یہ تثنیہ بنتا ہی اس وقت ہے کہ جب دونوں برابر ہوں. دیکھیے مغرب و عشاء دونوں کے حکم برابر ہیں کہ پہلی دو رکعتوں کو بلند پڑھنا ہے, باقی بعد والی کو آہستہ پڑھنا ہے. زہر و عصر کا بھی حکم برابر ہے کہ دونوں کو بالاخفاء پڑھنا ہے. جہاں گریڈ بھی برابر ہو, توجہ رہے, ضروری نہیں ہے کہ نمبر برابر ہو. تین رکعتی بھی ہے, چار رکعتی بھی ہے. چار رکعتی اور تین رکعتی کو دونوں کہا گیا مغرب عین, دونوں کو کہا گیا عشاء عین, تو پتہ چلا دو اماموں کی ایج میں ڈفرنٹ ہو سکتا ہے مگر ان کے مقام میں کوئی فرق نہیں ہو سکتا. جیسے حسن عظیم ہے ویسے حسین. تو یہ قانون ہے, ذرا ملاحظہ فرمایا آپ نے, کف لین من رحمت. یہ دو وزنی ٹکڑے ہیں, دو اور ہیں بالکل ہم وزن. تو جب آپ نے ڈول کا یہ قانون سمجھ لیا کہ یہ ہم وزن کے لیے آتا ہے, اب آپ کو سمجھ میں آ گیا ہم حسن و حسین کو سبتین کیوں کہتے ہیں, کہ جو نسبت حسن کی حضور سے وہی نسبت حسین کی حضور سے. اب اسی کو سمجھانے کے لیے حضور نے کہا الحسن والحسین امامان قاما او قعدا, حسن اور حسین دونوں امام ہیں, یہ کھڑے ہوں تو امام ہیں, یہ بیٹھ جائیں تو امام ہیں. پہلی صدی ہجری کے مسلمان نے سمجھا نہیں, اس نے سمجھا یہ سکس ٹین کی بات ہو رہی ہے. آج دنیا نے بتایا کھڑے ہونے سے مراد جہاد ہے, بیٹھ جانے سے مراد صلح ہے. جو فلسفہ صلح حسن ہے وہی فلسفہ ہے قیام حسین. یہ دونوں صلح کریں تو امام, یہ دونوں جنگ کریں تو امام. صلح میں بھی امام, جنگ میں بھی امام. اچھا یہ مسئلہ بھی ذرا ذہن نشین ہو جائے آج کی حد تک کہ امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کے کچھ تو وہ فضائل ہیں جو مشترک, اور کچھ وہ ہیں جو ان شہزادوں کے الگ الگ. مشترک فضائل میں مثال کے طور پر انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت کے یہ دونوں مصداق, یعنی ویطہرکم تطہیرا میں پنجتن پاک میں یہ دونوں شامل ہیں. جب تک حسن نہ آئے چادر کے نیچے آیت نہیں آ سکتی, جب تک حسین نہ آئے آیت نہیں آ سکتی. دوسرے لفظوں میں قرآن صامت کی تکمیل کا نام ہے قرآن ناطق. قرآن صامت نامکمل رہ جائے اگر قرآن ناطق کی حاضری نہ ہو. تبھی تو اللہ کی ذات نے اگر لیلۃ القدر میں قرآن صامت نازل کیا ہے تو آج کی شب میں قرآن ناطق بھی نازل کر دیا, کہ اسی رمضان کے اندر نزول قرآن صامت بھی ہو جائے, ورود قرآن ناطق. یہ بھی ذہن نشین فرما لیجئے کہ ان خصوصیات میں جو ان دونوں شہزادوں کی ہیں آئے مباہلہ ہے. فمن حاج فیہ من بعد ما جاءک من العلم فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم
ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاظمين. یہ عجیب شان ہے کہ بچوں کا جو تذکرہ کیا ہے ان بچوں سے مراد حسن و حسین ہے کہ یہ بچے ہیں رسول کے قرآن کی نظر میں مباہلہ کے میدان میں یہ ثابت ہو گیا کہ حسن و حسین رسول کے بیٹے ہیں. اب میرے پاس 8 حوالے ہیں. اب جو میں ایک روایت نقل کر رہا ہوں یہ بھی اگر پہلی مرتبہ سنیں تو مجھے معاف کر دیجئے گا, مگر میرے پاس اس کے 8 ریفرنسز ہیں, 8 کتابیں میرے پاس موجود ہیں اہل سنت کی بھی اہل تشیع کی بھی, جن میں یہ لکھا ہے کہ جس وقت مباہلہ پہ حضور جا رہے تھے حضور کے سلمی بیٹے حضرت ابراہیم زندہ ہیں, وہ 10 ہجری میں دنیا سے گئے ہیں. تو مطلب یہ ہے کہ جب مباہلہ ہوا تو ابراہیم گھر میں ہیں, 8 میں پیدا ہوئے ہیں, 10 میں دنیا سے گئے ہیں. عجیب بات یہ ہے اگر ابنا انا کو دیکھا جائے جمع کم از کم 3 پہ بولی جاتی ہے, یہ 2 تو ڈول بنتی ہے. اگر حضرت ابراہیم کو لے جاتے حضور تو یہ مسئلہ بھی حل ہو جاتا کہ جمع کی ڈیمانڈ تھی, جمع کو لے کے چلے گئے, سلمی بیٹے کو گھر بٹھایا, فاطمہ کے بیٹوں کو ساتھ لیا. دنیا کو یہی تو بتانا تھا کہ جب رسول زادہ علی زادوں کا مقابلہ نہیں کر سکتا تو غلام زادوں کی کیا اوقات ہے حسن و حسین کے مقابلے. ولیوں کے ولی کا مولا علی کا نعرہ حیدری, ذرا یہ غور فرمائیے کہ نساءنا کا تذکرہ پہلے ہے, ابناءنا و ابناءکم و نساءنا و نساءکم و انفسنا و انفسکم, یعنی ترتیب یوں ہے کہ آگے ہیں نبی, حسن کو انگلی کے ساتھ پکڑا ہوا ہے, حسین کو سینے سے لگایا ہوا ہے, پیچھے ہے بطول, آخر میں ہے علی. یہ اور پھر قرآن کیا کہتا ہے؟ قرآن کہتا ہے کہ کہہ دیجئے میرے حبیب تم اپنے بیٹے لاؤ ہم اپنے بیٹے لاتے ہیں, ہم اپنے بیٹے لاتے ہیں تم اپنے بیٹے لاؤ, ہم اپنی عورتیں لاتے ہیں تم اپنی عورتیں لاؤ, ہم اپنے نفس لاتے ہیں تم اپنے نفس لاؤ. فنجعل ثم نبتہل پھر ہم کریں گے مباہلہ, فنجعل لعنت اللہ علی الکاظمین. یہاں پہ آپ کو رکنا ہے, یہ مشترک جو فضیلت ہے دونوں شہزادوں کی وہ یہ ہے کہ ہم مباہلہ کریں گے اور ہم کریں گے جھوٹوں پر اللہ کی لعنت. اب جھوٹا کون ہے؟ نصارے نجران تو جھوٹے بنے نہیں, اس لیے کہ وہ تو پھر ڈراتے ہیں, جھوٹے تو تب بنتے مقابلہ کرتے. اب قرآن ازمشن کی کتاب نہیں ہے, یہ فزکس نہیں ہے, یہ جیومیٹری نہیں ہے, یہ کیمسٹری نہیں ہے, یہ ہائیجین فیزیالوجی زوالوجی باٹنی نہیں ہے کہ سپوز کر لیں, یہ تو حقائق کی کتاب ہے. اگر کوئی حسن کے مقابلے پہ آنے والا نہ آتا تو اس کو جھوٹا نہ کہا جاتا, تو نصارے نجران والے تو بچ گئے مگر اصول طے ہو گیا, جو علی کے مقابلے پہ آئے وہ بھی جھوٹا ہے, جو فاطمہ کا دشمن ہو وہ بھی جھوٹا ہے, جو حسن کا دشمن ہو وہ جھوٹا ہے. جب حسن کا دشمن جھوٹا بھی ہے لعنت اللہ علیہ بھی ہے تو امیر المومنین کیسے بن گیا, رضی اللہ عنہ کیسے ہو گیا؟ ہم جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت کریں گے. ان دونوں کے مقابل پہ جو آتا ہے وہ جھوٹا ہوتا ہے. یہ مشترک فضائل ہیں. ذرا ایک جملہ اور سن لیں مجھ سے, وہی جیسے میں نے عرض کیا ہے, اگر غیر مانوس باتیں ہوں تو ریسرچ ورک پہ داد دیجئے گا, ناراض نہ ہوئیے آپ بھی, کیونکہ ناراض بھی ہو جاتے ہیں کہ وہ اتنا پڑھے جا رہے ہیں. تو سن لیجئے ایک بات, ایک بات مجھ سے آج سن لیں, ہو سکتا ہے یہ بھی غیر مانوس. حضور نے فرمایا فوالذی, اس پہ خاص سمجھو یہ ریسرچ ورک, فوالذی نفس محمد بیدہ لو تباہلو لموسخو قردتن و خنازی. حضور نے فرمایا خدا کی قسم, مجھے اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں مجھ محمد کی جان, اگر یہ نصارے نجران میرے اہل بیت سے مباہلہ کر لیتے. یہ آپ نے ایک ڈارون کی تھیوری پڑھی ہے؟ ڈارون کی تھیوری تو پڑھی ہے. آج میں اس کے الٹ تھیوری دے رہا,
ڈارون کی تھیوری یہ تھی کہ پہلے بندر تھا پھر انسان بنا. آج میں کچھ ایسے انسان بتا رہا ہوں جو پہلے انسان تھے پھر بندر بنا. یہ ڈارون کی الٹ. جی ہاں کوئی ملازم کر رہے ہیں نا, یہ ڈارون کی الٹ تھیوری آ رہی ہے. حضور فرماتے ہیں خدا کی قسم اگر یہ میرے اہل بیت سے ٹکرا جاتے نصارِ نجران تو اللہ انہیں انسان نہ رکھتا, یہ خنزیر بن جاتے یا بندر بن جاتے. ایک بات اور طے ہو گئی, جو علی کے مقابل پہ نکل آئے وہ انسان نہیں ہوتا, یا خنزیر ہوتا ہے یا بندر ہوتا ہے. جو فاطمہ کے مقابل پہ آئے وہ خنزیر ہوتا ہے یا بندر ہوتا ہے. جو حسن کا دشمن ہو وہ خنزیر ہے وہ بندر ہے. جو حسین کا دشمن ہو وہ خنزیر ہے اور بندر ہے. پہلے دشمن حسن کی انسانیت ثابت کرے تو بعد میں حمام سے مناظرے کرنے کو دے. بھیا قرآن کی نظر میں وہ لعنت اللہ علیہ ہے, وہ کاذب ہے, اور نبی کی نظر میں وہ خنزیر اور بندر ہے. ذرا غور تو کریں جو ان کے مقابل پہ آ گیا. ذرا توجہ فرمائیے, ان کے مشترکہ فضائل میں ان کی روٹیوں کے بدلے میں جنت کا سودا ہے. دیکھیے حضرت امام حسن مصداق کے سورت الکوثر ہے. ہو سکتا ہے آپ یہ کہیں کہ مصداق تو اس کا بی بی پاک ہے, کوثر تو اصل تو کوثر بی بی پاک ہے. نہیں, وہ درست ہے, یہ آیت نازل بی بی پاک ہی کے لیے ہوئی, مگر اس یہ آیت ہے تھیوری. اس کے پہلے پریکٹیکل کا نام حسن. بھیا تھیوری یہ ہے کہ وائل جیسا مشرک, ابو لہب جیسا مشرک, ابو جہل جیسا مشرک, اور کتنے اور ابو جو مشرک تھے, ابو سفیان جیسے, کہیں اور دماغ آپ کرنے چلا گیا. یہ جتنے مشرک تھے انہوں نے تانا دیا ہمارے آقا کو کہ اس کی اولاد تو ہے نہیں, اس کو مرنے تو دو, پھر آپ وہی کریں گے جو پہلے کرتے تھے. اللہ کی ذات نے ان کے تانے کے جواب میں سورت الکوثر بھیجی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر, ہم نے ایک نہیں نسل کثیر دی ہے, خیر کثیر دی ہے. آپ کی نسل تو قیامت تک رہے گی. تو حسن ابو لہب کے تانے کا پہلا عملی جواب ہے, ابو جہل کے تانے کا پہلا عملی جواب ہے, ابو سفیان کے تانے کا, وائل کے تانے کا یہ پہلا جواب ہے. لہذا امام حسن کا جشن حضور والے کریں گے, ابو سفیان والے نہیں منائیں گے, ابو لہب والے نہیں منائیں گے. اس لیے کہ یہ جواب ملا ہے کہ یہ میرے حسن سے شروع ہو رہی ہے, میری اولاد کثیر. اور حسین ابن علی سے بھی اولاد کثیر ہے. دنیا کے اندر جتنی نسل رسول ہے یا حسن سے ہے یا حسین سے. ان مشترکہ فضائل و مناقب میں ایک ہمارے جو ہندوستان سے ہمارے بھائی بہنیں ہیں, ان کے وطن کے ایک دہلی کے ہیں, محدث دہلوی صاحب ہے نا, ان کا ایک رسالہ ہے سر الشہادتین. یہ عربی ہے, عربی چھوٹا سا ایک میگزین بکلٹ کہہ لیا. اس میں یہ لکھتے ہیں سر الشہادتین. سر الشہادتین کا مطلب ہوتا ہے سر یعنی سیکرٹ, شہادتین یعنی مارٹرڈم, دو کی شہادت یعنی دو شہادتوں کا سیکرٹ. اس میں انہوں نے یہ لکھا کہ باقی انبیاء کو اللہ نے جتنے اوصاف دیے تھے وہ سارے کے سارے جمع کر دیے تھے حضور میں, مگر نعوذ باللہ وہ لکھتے ہیں کہ حضور میں ایک چیز کی کمی آ رہی تھی. نعوذ باللہ من ذالک. جی ہاں, آپ کو دنیا کا کوئی یہودی مل جائے نا جو موسیٰ کی شان میں کمی ڈھونڈے تو میں آپ کو منہ مانگا انعام دوں گا. کیا کہنے, دنیا کا کوئی کرسچن ڈھونڈ کے لے آئیے جو عیسیٰ کی شان میں کمی کرے, یہ صرف مسلمانوں ہی کی شان ہے جس کا تسمہ باندھنے کے لیے عیسیٰ کینڈیڈیٹ نہیں بن سکتے, اس میں نقصلہ چڑھ رہے ہیں. خیر بہرحال لکھا ہے تو بیان بھی کر دینا چاہیے کہ ایک نقص آ رہا تھا, خامی آ رہی تھی, کمی آ رہی تھی, شارٹ کمنگ تھی, ایک نعوذ باللہ ڈیفیکٹ تھا, ایک پیدا ہو رہا تھا.
کہ باقی انبیاء کو کسی کوہارے سے چیرا گیا، کسی کی گردن کاٹی گئی، اور یہ نبی وہ ہے کہ جن کو نہ ظاہری شہادت ملی نہ سری شہادت ملی. ظاہری ہوتی ہے ویپن سے، سری ہوتی ہے زہر سے. تو میں نے ایک صاحب، میرے دوست ہے بڑے اچھے، آج کل تو میرے شاگرد بھی ہیں بلکہ، وہ آئے میرے پاس مناظرہ کرنے. میں نے کہا بھائی رمضان کا مہینہ ہے، مناظروں کا وقت نہیں، ویسے بھی بڑی خوشی ہوتی ہے سارا دن، ہاں یہ مناظروں کا وقت نہیں. میں نے کہا ذرا آ جائیے، ویسے بات کر لیتے ہیں. ہاں تو کہنے لگے کہ آقا کریم کو زہر کیوں نہیں ملی؟ میں نے کہا آپ کے بزرگوں نے کوشش تو بڑی کی. یہ حقیقت ہے بھائی. ہاں یہ تو ان شاء اللہ جب کبھی اشرف پڑھیں گے تو پھر ہم بار لگائیں گے اس قسم کے ڈاکومنٹیشن کے. آپ کو جلدی بھی ہے، بس ختم کرنا ہے. تو امام علیہ السلام کی حضور کو نہ سری ملی نہ جاہری، تو وہ لکھتے ہیں کہ یہ امام حسن کی جو شہادت ہے یہ ہے سری زہر سے، اور امام حسین کی ہے جاہری ویپن سے، ویپنز سے. تو وہ لکھتے ہیں کہ اللہ نے یہ کمی دور کر دی حضور سے. سمجھو رہے، یہ محدث دہلوی نے لکھا ہے، یہ کمی دور ہو گئی اس لیے کہ شہادت حسن شہادت رسول، شہادت حسین شہادت رسول ہے. تو میں ہاتھ جوڑ کے جملہ کہوں گا، اگر قتل حسن قتل رسول ہے تو پھر قاتل حسن بھی قاتل رسول ہوا نا، تو قاتل رسول کی توبہ کیسے قبول ہو سکتی ہے؟ مولانا فرمایا یہ مشترک فضائل دونوں کے، جن کے ہاتھ کی پکی، جن کی ماں کے ہاتھ کی پکی روٹیوں کے عوض جنت کا سودا ہوا. یہ آج ہم جو آئے ہیں ہم یہ کہہ سکتے ہیں نا کہ اے سید شباب اہل جنہ، آپ کی شب ولادت میں آ رہے ہیں، ہمیں بھی ان جوانوں میں سے قرار دلوا دیجئے جن پر قیامت میں آپ کی سرداری ہوگی. میں یوں کہوں گا، جب تک ہمارا بس چل رہا ہے ہم آپ کو سردار مان رہے ہیں، جب آپ کا بس چلے ہمیں غلام مان رہے ہیں. بس زحمت تمام ہوئی. مشترک فضائل میں تو انبار لگ جائے، ظاہر ہے اس سے زیادہ وقت نہیں. جو خاص فضائل ہیں صرف اکبر کے، ان میں ایک فضیلت یہی ہے، توجہ رہے، کہ ہسٹری میں تاریخ میں حسن کا نام آپ سے پہلے کسی کو نہیں ملا. یہ بڑا اعزاز، سب سے پہلا نام ہے حسن. اور پھر یہ ہمارے ہاں غلط پڑھنے کا بھی رواج ہے، انشاءاللہ ایک ورک شاپ کریں گے ہم اگلے، یہ مجالس ختم ہو جائیں، یہ غلط جو چیزیں ہم پڑھتے ہیں حسن ایچ اے ایس ایس اے ایل، بھیا یہ ہمارے امام کا نام ہی نہیں، آپ کا نام ہوگا حسن، امام کا نام حسن ہے ایک ایس، اور امام کا نام حسین ہے، حسین نہیں ہے جیسے میرا ڈبل ایس. اگر آپ ایک ایس لکھیں گے تو چیک کیش نہیں ہوگا. بچنا بھی تو ضروری ہے نا. آپ کے والد صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم نے پڑھانا بھی ہے بڑھانا بھی. ہاں یہ رمضان جو ہے پڑھانے اور بڑھانے کا ہے، آپ کو یاد رہے. تو امام حسن، امام حسن نہیں حسن، حسن صفت مشبہ ہے. آئی مجھ سے سن، حسن صفت مشبہ ہے، اس کا صفت مشبہ میں اور اس میں فائل میں یہ فرق ہوتا ہے، جو کبھی ہو کبھی نہ ہو اسے اس میں فائل کہتے ہیں، جو ہمیشہ رہے اسے صفت مشبہ کہتے ہیں. حسن اس خوبصورت کو کہتے ہیں کہ جو دنیا میں بھی خوبصورت ہو آخرت میں بھی خوبصورت. اعزاز، شبر اور شبیر گزرے تھے ہارون کے بیٹوں کے نام علیہ السلام، مگر حسن و حسین نہیں گزرے. یہ پہلا نام ہے حسن جو فاطمہ کے لال کو ملا،
اور پھر ایک بات اور بھی سن لیں گے, کبھی کبھی یہ یاد آئیں گی تقریریں آپ کو, کہ امام حسن کے امتیازات میں ایک امتیاز یہ ہے کہ نسلن جسے سید کہتے ہیں نا, نسلن, وہ سب سے پہلا ٹائٹل امام حسن پہ فٹ ہوا, سمجھیے گا, نسلن سید, پہلا سید نسلن. دیکھیے اگر فہمی نہ ہو, اصلن تو اور بھی ہے, حضور اصلن سید الانبیاء ہیں, امام علی سید الاولیاء ہیں, فاطمہ سیدہ تو النساء ہے, مگر نسلن پہلا سید ہے امام حسن مجتبی. اس جملے کی قدر کیجیے گا, یہ بڑا اعزاز ہے امام علیہ السلام. اور پھر اب ظاہر دامن بس میں گنجائش نہیں, ورنہ میں آج دو خطبے یاد کر کے آیا تھا, یاد تو ہمیشہ رہتے ہیں, فریش کیے تھے آج ہمارے کرار صاحب کے آنے سے, آج بہت پہلے ان کی وجہ سے تو میں جلدی اٹھتا ہوں, مگر آج تو اور جلدی اٹھتا ہوں, اور یہ انشاءاللہ پھر کبھی کام آ جائیں گے, آج وقت نہیں رہا. دو خطبے ہیں امام کے, کبھی اگر موڈ ہوا تو سنا دوں گا حافظے سے, بڑے زبردست خطبے ہیں امام پاک کے, عجیب و غریب. آخری بات سن لیجیے آج امام کی, ایک بات جو بڑی مشہور ہے وہ یہ ہے کہ امام نے صلح کی, اور اس پر بڑی لے دے ہے, وہ بھی طویل خطبہ ہے کہ وجوہات کیا تھی کیوں صلح کی. اس میں سے صرف ایک بات میں عرض کر دوں, صلح حسن کے بعد سب و شتم جو قرود کے عالم میں حاکم شام کی طرف سے مولا علی پر ہو رہا تھا وہ بند ہو گیا. تو آج اعزاز حسن کا سن لیں, جو کام علی کی ذوالفقار نہ کر سکی وہ حسن کے خطبے نے کر دیا. ملاحظہ کیا ہے, یہ امام حسن کا مقام. اچھا اگر کوئی مجھ سے کہے کہ دو اور دو چار کی طرح, آپ ہمیں سمجھا دیں کہ حسن نے صلح کیوں. یہ بھی ایک جملہ ہے, ذرا آ گیا ہے سامنے تو سن لیجئے. ایک بہروپیا حضور کے ممبر پہ چڑھ رہے تھے, جیسے یہ ممبر تو عالم کا ہے, اب کوئی لڑکا آ کے یہاں بیٹھ جائے, جب ہم نہیں آئے ہوتے تو کوئی بھی یہاں بیٹھ جائے, کون روک سکتا ہے, کوئی یہاں پر کرنٹ تھوڑی لگا ہوا ہے کہ عالم کو نہیں لگے گا دوسرے کو لگ جائے گا. یہی حال حضور کے ممبر کا بھی تھا, تو وہاں ایک بہروپیا بیٹھ گیا, جیسے بہروپیا میں دیکھا نا امام کو جلال آ گیا, امام حسن کو, سمجھیے گا, اس بہروپیا کا بھی کمال سمجھے اور امام پاک کے کلام کا بھی کمال سمجھے. امام فرماتے ہیں یا فلاں ابن فلاں, اے فلاں بیٹے فلاں کے, انزل علی منبر ابی واجلس علی منبر ابی کا, او فلاں ابن فلاں میرے بابا کے منبر سے اتر, اپنے بابا کے منبر پہ بیٹھ. وہ کہنے لگا ما کانا منبر لے ابھی, میرے بابا کا تو کوئی منبر ہی نہیں تھا. سمجھی ہے کچھ آپ, یعنی بہروپیوں کو پہچاننا ہو تو حسن کے فضائل پڑھو. کچھ ملازم فرما رہے ہیں حضرت. اب آخری بات جو جوانوں کا ایک سوال ہے کہ ہم دو اور دو چار کی طرح لاجیکلی کیا جواب دیں. میں شکر گزار ہوں اپنے اس بھائی کا جو ڈیلی یہ اپلوڈ کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو, ہمارے گناہوں کو ڈاؤن لوڈ کر دے. ہائی ٹیک کا دور ہے, بچوں کے لیول پہ اب تو بات کرنی سکتی ہے, اب تو بوڑھوں کو بھی بچہ بننا پڑ رہا, پہلے تو ویسے بنتے تھے, اب تو پریکٹیکلی ہی بننا پڑ رہا ہے. تو سن لیجیے بات ختم ہو گئی. حضرت علی کے دور میں ایک واقعہ ملتا ہے کہ دو عورتیں ایک بچے کے بارے میں جھگڑا کرتی ہوئی مولا علی کے دربار میں آئیں. ایک کہتی ہے یہ بچہ میرا ہے, دوسری کہتی ہے یہ بچہ میرا ہے, جیسے اقتدار کے لیے ہمارے آزادی والے ملک میں لڑ رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اس ملک کی حفاظت فرمائے, آفات عرضی و سماوی سے دور رکھے. آزادی کا دن بھی ہے اور اللہ تعالیٰ اس آزادی کا صحیح استفادہ کرنے کی ہمارے ملک والوں کو توفیق دے, اور امریکہ میں ہماری جو کمیونٹی ہے اس کو بھی امریکہ کی آزادی کا ناجائز فائدہ نہ اٹھانے کی توفیق دے. بس آخری بات اور اجازت چاہتا ہوں, یہ بچہ میرا ہے, دوسری کہتی ہے بچہ میرا ہے,
مولا علی نے قمبر کھول دیا کہ قمبر جاؤ ہماری تلوار لے آؤ، بڑے عرصے سے اسے استعمال نہیں کیا، جاؤ تلوار لے. وہ تلوار لے کے آ گئے قمبر. قمبر تو غلام ہے، ہمیں غلامی سیکھنی چاہیے قمبر. یعنی قمبر وہ غلام ہے جو دنیا کے معصومین کے بعد کے سب آقاؤں کا سردار. یہ غلامی اہل بیت کا یہ اثر ہے اللہ کے فضل و کرم سے. قمبر کیا تھوڑی ہے انکار کریں گے، اوائڈ کریں گے. جیسے کل کسی صاحب نے مجھ سے پوچھا کہ داڑھی ہم کیوں رکھیں، وہ تو مولا علی کے قاتل کی بھی داڑھی تھی. میں نے کہا بھائی آپ کو غلط فہمی ہے، شاید آپ کو بتایا نہیں کسی نے، اول من خرق لحیته، سب سے پہلی جو داڑھی مڑوائی تھی اسلام میں وہ حاکم شام نے مڑوائی تھی. جی ہاں، یہ غلط چیزیں نہیں یاد کیجیے. تو خیر یہ بات تو درمیان میں آنی نہیں چاہیے. بکاؤ ہمارے ایک دوست کے جشن میں یہ کہے کہ چیزیں آ رہی ہیں، جیسے میں تھوڑے پیغام آ جاتے ہیں. بہرحال یہ تو بھائی جب آ گئی ہے بات، آگے میں گزر رہا ہوں، جیسے وہ بمپ نہیں آ جاتے آگے ہے، میں رک گیا ہوں، ختم کر رہا ہوں بات. مولا نے کہا کمبر تلوار اور تلوار آئی، تو جو حقیقی وارث کی حقیقی ماں تھی اس نے کہا سرکار کیا کریں گے، کہا دو ٹکڑے کرتا ہوں، آدھا تمہیں دیتا ہوں آدھا تمہیں دیتا ہوں. مولا علی نے دو ٹکڑے کرنے نہیں تھے، یہ کوئی نہ سمجھے، یہ صرف سمجھانا مقصود ہوتا ہے کہ دو ٹکڑے کر کے آدھا تمہیں آدھا. اسے جو حقیقی ماں تھی وہ دو قدم پیچھے آئی، اس نے کہا مولا بچہ اسی کو دے. کوئی سمجھے ہیں؟ امام نے کہا میں علم امامت سے جانتا ہوں، بچہ تو تیرا ہے تو تو گیو اپ کیوں کر گئی، وڈرا کیوں کر گئی؟ اس نے کہا یہ ابھی بچہ ہے مولا، جب یہ بڑا ہوگا تو بیہیویئر سے ہی پہچان لے گا کہ اس کی حقیقی ماں کون ہے اور جھوٹی ماں کون ہے. حاکم شام اسلام کے اپنے دربار میں دو ٹکڑے کر رہا تھا، امام حسن نے اپنے بابا سے سیکھا تھا، اگر محبوب شاہ کے دو ٹکڑے ہو رہے ہو جو حقیقی وارث ہوتا ہے وہ دو قدم پیچھے ہٹ جاتا ہے. حسن یہ کہہ کے پیچھے ہٹ گئے کہ حاکم شام دو ٹکڑے نہ کر، ابھی اسلام کا بچپنا ہے، جب کربلا میں جوان ہوگا اسے پتا چل جائے گا حقیقی یا محمود بحق محمد، یا اعلی بحق علی، یا فاطر بحق فاطمہ، یا محسن بحق الحسن، یا کریم الاحسان بحق الحسین و ذریت الحسین. بار الہ شب ولادت امام حسن مجتبی علیہ السلام کا واسطہ، ہم سب کو صلح و صفائی، مصالحت و اصلاح کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. تمام مسلمانوں کے تمام فرقوں میں وحدت اور اتحاد عنایت فرما. وحدت المسلمین کے ساتھ وحدت المؤمنین کی نعمت سے ہمیں مالا مال فرما. ایگوٹزم سے ہمیں دور فرما، کبر سے، حسد سے، حرص سے ہمیں دور فرما. ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے ماں باپ کے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے مرحومین کے درجات بلند فرما. آج کے افطار کے بانیان اور 13 پہلے روزوں کے افطار کے بانیان کے مرحومین کی مغفرت فرما. مومنین کو باقی ماندہ شبوں میں آنے کی توفیق مرحمت فرما. ہم سب کو ڈیلی بیسس پہ قرآن پڑھنے کی توفیق دے، ہم سب کو اول وقت میں نماز پڑھنے کی توفیق دے. ہر دکھ تکلیف سے ہمارے بھائی بہنوں کو محفوظ فرما، ہماری نسلوں کے کردار کی حفاظت فرما، ہمارا خاتمہ علی الخیر فرما. ہم سب کو بار بار حج و زیارات کی توفیق مرحمت فرما. امام زمانہ کی خدمت میں آج کی عیدی کا تحفہ ہمارے گناہوں کی مغفرت کی صورت میں دے. بار الہ امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم کو آپ کے اعوان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم.